أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. معزز سامعین کرام، پہلی نشست ہی کا تکملہ ہے یہ انشاءاللہ، جہاں بات رکی تھی وہاں سے ہم لوگ آگے بڑھیں گے. قاری صاحب نے جو آیات تلاوت کی تھی، محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، صحابہ کا جو باہمی رشتہ و تعلق تھا، ایک شاعر نے اسے ان الفاظ میں شکل دینے کی کوشش کی، ہو حلق یاراں تو بریشم کی طرح نرم، ہو حلق یاراں تو بریشم کی طرح نرم، ہو نرغ آدا تو فولاد ہے مومن. تو ہم لوگوں نے صحابہ کے عظمت سے بات کی شروعات کی، ان کی قربانیوں کا ذکر ہوا، ان کے کردار، ان کے اوصاف کے تذکرے ہوئے، پھر اس کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت پر تفصیل سے ہم نے جائزہ لیا، چاہے وہ ہجرت سے قبل کے واقعات ہوں یا ہجرت کے بعد کے واقعات ہوں، بدر، احد، خندق، صلح حدیبیہ، یہاں تک کہ ہم نے واقعات کا تفصیلی جائزہ لیا. پھر اس کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جن علوم اور فنون میں مہارت رکھتے تھے، ان چیزوں کا ذکر کیا گیا، خوابوں کی تعبیر، نسب کا علم، دیت کے معاملات، سنت کا سب سے زیادہ علم رکھنے والے اور حافظ قرآن صحابی تھے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. 143 احادیث انہوں نے روایت کی ہے، اس کی وجوہات بیان کی گئی. ایک وجہ یہ بتلائی گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو خلافت کا جو مدت اور دورانیہ ہے، وہ صرف 2 سال کی مدت، اور ان 2 سالوں میں بے شمار کام، ان گنت مشغولیات اور ذمہ داریوں کی وجہ سے وہ زیادہ روایتیں پیش نہیں کر سکے. اور آپ کے سامنے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ موقف بھی رکھا گیا جو وفات رسول کے موقع پر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو کارکردگی اور جو محاذ سنبھالا تھا، وہ چیز آپ کے سامنے رکھی گئی. اب ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے فضائل کے حوالے سے یہ حدیث بھی آپ کے سامنے بیان کی گئی، جس میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلے میں بہت بڑی پیشن گوئی دی گئی. حدیث کے الفاظ ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ باب الصلاح سے نمازی داخل ہوں گے جنت میں، باب الجہاد سے مجاہدین داخل ہوں گے، باب الصدقہ سے صدقات و خیرات کرنے والے داخل ہوں گے، اور باب الریان سے روزدار داخل ہوں گے. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سوال تھا، کیا ضروری ہے کہ ہر ایک انہی دروازوں سے داخل ہو؟ کیا کوئی ایسا شخص نہیں ہے جسے کل قیامت کے دن جنت کے تمام دروازوں سے ندا لگائی جائے، آواز لگائی جائے کہ آپ جس دروازے سے چاہے داخل ہوں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً کہا، وَأَرْجُ أَن تَكُونَ مِنْهُمْ يَا أَبَا بَكْرَ. بخاری اور مسلم کی روایت ہے، کہا اللہ کی ذات سے مجھے امید ہے، اے ابو بکر، وہ آپ ہوں گے جنہیں جنت کے 8 دروازوں سے داخل ہونے کی اجازت دی جائے گی. معزز سامعین،
آپ نے مسجد قلیل اللہ میں ایک چیز محسوس کی ہوگی، کچھ نمازی ایسے ہوتے ہیں یا کچھ آنے والے مصلی ایسے ہوتے ہیں کہ انہیں نفل نماز پڑھنے کا بڑا شوق ہوتا ہے، نمازوں پر نماز، نمازوں پر نماز پڑھ رہے ہیں، لیکن آپ دیکھیں گے تلاوت قرآن سے ضروری نہیں کہ اتنی دلچسپی ہو، کچھ لوگوں کو آپ پائیں گے نفل اتنا نہیں پڑھیں گے لیکن آنے کے ساتھ قرآن کھول کر پڑھنا شروع کریں گے، کچھ ایسے لوگ ہوں گے جو نفل نماز اور قرآن تو اتنا نہیں پڑھتے لیکن نفل روزے بہت رکھتے ہیں، کچھ آپ کو ایسے ملیں گے جو نہ قرآن زیادہ پڑھتے ہیں، نہ تلاوت، نہ نماز، نہ روزے، لیکن خیرات و صدقات میں حصہ لیتے ہیں۔ اس سے کیا پتا چلا کہ عبادتوں کا جو معاملہ ہے، انسان کی طبیعت جس چیز کو پسند کرتی ہے اس چیز کی طرف جھکاؤ زیادہ ہوتا ہے اور وہ عمل زیادہ کرتا ہے، لیکن اس حدیث میں آپ دیکھیں گے سبحان اللہ، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی طبیعت ایسی تھی، ہر قسم کے عبادات، جسمانی ہو کہ بدنی ہو، ہر عبادت کو وہ شوق سے کیا کرتے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا آج کون ہے جو روزے کی حالت میں صبح کیا ہے؟ ابو بکر صدیق نے کہا میں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کون ہے تم میں جو آج کسی جنازے کی نماز یا جنازے میں شریک ہوا ہو، تدفین تک شریک ہوا؟ ابو بکر صدیق نے کہا میں۔ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اچھا آج تم میں سے کوئی ہے، صحابہ اکرام کی طرف اشارہ کر کے، جس نے کسی مسکین کو کھانا کھلایا ہو؟ یہ مالی عبادت ہے، جیب سے پیسے نکالنے پڑتے ہیں۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا الحمدللہ میں نے آج مسکین کو کھانا کھلایا۔ پھر آپ نے پوچھا کوئی ہے جو آج کسی بیمار کی عیادت کیا ہو؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا میں۔ چاہے وہ بدنی عبادتیں ہوں، مالی عبادتیں ہوں، جسمانی عبادتیں ہوں، ہر عبادت میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ پیش پائیں گے۔ تو یہ دیکھ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اتنے صفات کسی بندے میں جمع ہوں تو وہ جنتی صفات شخص ہے۔ تو یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی خوبی تھی کہ ہر عبادت میں، ہر خیر کے کام میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پیش رہا کرتے تھے۔ بکر بن عبداللہ المزنی رحمہ اللہ ایک تابعی ہیں، انہوں نے ایک بڑے راز کی بات بتائی، بہت پتے کی بات بتائی۔ کہا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ان لوگوں میں سے نہیں تھے جو بڑے نمازی، ہمیشہ نماز کے معاملے میں، تہجد کے معاملے میں ان کی مثال دی جا سکے، اتنے بڑے نمازی نہیں تھے، لیکن نماز روزہ اس معاملے میں اس حد تک تو آگے نہیں تھے، لیکن ایمان کی لذت، ایمان کی حلاوت، ایمان کی چاشنی، ایمان کو اپنے دل میں اتار چکے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی حکم آتا تو اس کی بجاوری میں کوئی کمی نہیں کرتے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر کسی چیز سے روکا ہو تو سب سے پہلے اس سے رکتے۔ اچھا پھر ایک بات میں نے آپ کے سامنے رکھی کہ اس خانوادے کو یہ شرف حاصل ہوا کہ چار چار نسلیں اس خاندان سے صحابی ہیں۔ سب سے پہلے کون، نام کیا؟ ابو قحافہ۔ سیکنڈ، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ۔ تھرڈ، عبد الرحمن بن ابو بکر۔ پھر چوتھے، محمد بن عبد الرحمن بن ابو بکر بن ابو قحافہ۔ چاروں صحابی، یہ صرف اور صرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کا شرف چار نسلوں کو، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے خاندان والوں کو نصیب ہوا۔ دیکھیے
صرف ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی بات نہیں بلکہ اس خاندان میں اللہ نے خیر و برکت رکھ دی. یہ جو تیمم کی رخصت شریعت میں جو ہمیں ملی ہے وہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کا وہ مشہور واقعہ ہے جس سے تیمم کا ہمیں ذکر ملتا ہے. اور اس سے بڑھ کر عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پر منافقین نے الزامات لگائے، تہمتیں لگائی. مشہور واقعہ ہے بن المستلق، چوتھی ہجری کا واقعہ ہے، ایک جنگ سے واپس آ رہے تھے. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا جس ڈولی پر بیٹھائی ہوئی تھی وہ بہت ہلکی پھلکی تھی، وہ قضائے حاجت کے لیے گئی تو جو اٹھانے والے تھے انہیں احساس نہیں ہوا، وہ سوچے کہ شاید بیٹھے ہیں. قافلہ آگے بڑھا، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رہ گئی. جنگ میں ہوا کرتا تھا کہ ایک صحابی جنگ میں کوئی گری پڑی چیز ہو تو اس کو اٹھا کر لاتے تھے. صفوان ابن معطل یہ آخری صحابی تھے، جیسے ہی اماں عائشہ کو دیکھا کہا انا للہ و انا الیہ راجعون، اور نگاہیں نیچے کی اور اونٹنی پر بٹھائے اور مدینے میں داخل ہوئے. تو منافقین نے ہنگامہ مچا دیا. کیوں؟ منافقین اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو طعنہ دینے کی کوشش کر رہے تھے، نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے تھے، کوئی راستہ نہیں ملا. صحابہ میں پھوٹ ڈالنے کی کوشش کی، وہاں بھی کامیاب نہیں ہوئے. تو انہیں موقع مل گیا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بدنام کرنے کا. یہ عائشہ بنت صدیق ہیں، صدیقہ بنت صدیق ہیں، یہ صدیق کی بیٹی ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے چہیتی بیوی تھی. پتہ ہے یوسف علیہ السلام پر جب زنا کی تہمت لگی تو کسی نے گواہی دی، مریم علیہ السلام پر زنا کی جب تہمت لگائی گئی تو عیسیٰ علیہ السلام بچے نے گواہی دی. اس طرح تاریخ میں واقعات ملتے ہیں جب نیک اور بزرگوں پر زنا کی تہمتیں لگائی گئی تو فلاں نے فلاں نے گواہی دی. لیکن اماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا صدیقہ بنت صدیق پر جب زنا کی اور یہ تہمتیں جو لگائی گئی، اس موقع پر کسی بچے نے، کسی شخص نے گواہی نہیں دی بلکہ ساتوں آسمان کے اوپر سے رب العالمین نے خود گواہی دی کہ صدیقہ بنت صدیق اما عائشہ بری ہیں، اور قیامت کی صبح تک سورہ نور میں وہ آیتیں پڑھی جائیں گی. یہ کتنی فضیلت کی بات ہے. اور دیکھیے اب ہم محرم میں داخل ہوئے ہیں، جن لوگوں نے یا جو قوم اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پر لعن طعن اور تشنیع سے کام لیتے ہیں، اس طرح کے الزامات لگاتے ہیں، کسی پاکیزہ نیک خاتون پر الزام لگانے کی سزا ہے کہ اس پر 100 کوڑے مارے. اب 100 کوڑے مارنے کے لیے اب وہ اسلامی قانون تو نہیں رہا، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جو اماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے سلسلے میں بد کلامی کرتے ہیں، الزامات دھرتے ہیں، محرم کے اس مہینے 10 تاریخ کو خود اپنے ہاتھوں سے اپنے آپ پر جلدوں کی برسات کرتے ہیں، 100 100 نہیں اس سے زیادہ ان کے پیٹوں پر سمجھیے مار اور ضرب کاری خود اپنے ہاتھوں سے کرتے ہیں. یہ سزا ہے صحابہ اکرام اور ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے سلسلے میں زبان درازی کا. پھر اسی کے ساتھ اب ہم وفات رسول کا واقعہ تفصیل سے لے چکے ہیں، تو اب وفات رسول کے بعد جو سب سے اہم واقعہ پیش آیا وہ انصار اور مہاجرین وفات کے بعد جو جمع ہو کر خلافت کا جو فیصلہ کرتے ہیں، اس موضوع پر ہم لوگ آئیں گے.
آپ کو پتا ہے انصار وفات رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب ایک جگہ جمع ہوتے ہیں. دیکھیے صحابہ اکرام میں کبھی منصب کرسی خلافت کو لے کر کوئی بھوک اور ہوس نہیں تھی. انصار کی سوچ تھی کہ اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو چکی ہے, مدینے والے کون ہیں؟ انصار ہیں. مدینے کے حالات سے زیادہ واقفیت کسے ہے؟ انصار کو ہے. مدینے کو جو درپیش چیلنجز ہیں ان چیلنجز کا علم انصار کو ہے. تو اس لیے انصار نے یہ سوچا کہ وفات رسول کے بعد خلافت کا جو معاملہ ہے وہ انصار میں ہونا چاہیے. اور اس کے علاوہ مہاجرین میں جس طرح ابو بکر عمر جیسے بڑے بڑے نام ہیں, انصار میں بھی صحابہ تھے, سعد ابن عبادہ اور دیگر صحابہ تھے جو بڑے سردار مانے جا رہے تھے. اور انہوں نے یہ بھی سوچا شاید مہاجرین, اب تو وفات رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد شاید یہ لوگ واپس مکہ چلے جائیں گے. جب ہم مدینے کے ہیں, مدینے کے چیلنجز جو درپیش مسائل ہیں اس کا علم ہمیں زیادہ ہے, ہمارے اندر سردار قسم کے لوگ موجود ہیں, تو خلافت کس کے ہاتھ میں آنی چاہیے؟ انصار کے ہاتھ میں آنی چاہیے. یہ کہہ کر سب لوگ, ایک چھپر تھا جو سقیفہ بنی سائدہ ہے وہاں پر جمع ہوئے. اب ابو بکر عمر رضی اللہ عنہ کو پتا چلا کہ واقعی معاملہ بہت ہی زیادہ سنجیدہ ہے اور پورے انصار جمع ہیں. تو اس موقع پر انصار نے ایک بی پلان بھی رکھا, اگر ہمارا خلیفہ نہ ہو تو ہم ایسے کریں گے کہ منا امیر و منکم امیر, ایک خلیفہ انصار میں سے ہوگا, ایک خلیفہ مہاجرین میں سے ہوگا. یہ باتیں چل رہی تھی. اس موقع پر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ, عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ تینوں داخل ہوتے ہیں. تینوں داخل ہونے کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انصار کے پورے فضائل بتلائے, انصار کی جتنی خوبیاں تھیں وہ سب کچھ گنا دیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کے بارے میں کیا کچھ کہا ہے, انصار کی قربانیاں کیا ہیں, اللہ کے رسول نے انصار کو کتنی دعائیں دی ہیں. پھر اس کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا خلافت جو ہے وہ قریش خاندان میں ہوگی اور جتنے عرب ہیں وہ قریش خاندان کے علاوہ کسی اور میں خلافت نہیں پسند کریں گے. پھر دو بزرگ شخصیات کی طرف اشارہ کیا, ایک کون؟ عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ. کہا یہ عمر ابن الخطاب ہے جن کے بارے میں اللہ کے رسول نے کیا کہا, اگر میرے بعد کوئی نبی بننے کے قابل ہے تو کون؟ عمر ابن الخطاب. جس گلی سے عمر نکلتے ہیں شیطان بھی راستہ بدلتا ہے. قرآن مجید کی آیتیں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تائید اور موافقت میں نازل ہوئی ہیں. دسیوں آیتیں ہیں جو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا سوچتے تھے. مسلمانوں میں خواتین میں پردہ ہونا چاہیے تو پردے کی آیتیں نازل ہوئی, بدر کے قیدیوں کے سلسلے میں یہ کاروائی ہونی چاہیے تو اسی کے مطابق آیتیں نازل ہوئی, مقام ابراہیم کو اس جگہ ٹھکانے لگانا ہے, جیسا جیسا سوچتے تھے. شراب کی حرمت پر اللہ کا فیصلہ آنا چاہیے, جیسا سوچتے تھے قرآن مجید کی آیتیں نازل ہوتی تھی اور ان کی سوچ شریعت بن جاتی تھی. کہا یہ عمر ہے, یا تو ان کو خلیفہ بنا لو. یا دوسری شخصیت کون ہے؟ ابو عبیدہ بن عامر الجراح, اس امت کے سب سے امانت دار شخصیت جنہوں نے فلسطین کو فتح کیا, بہت بڑی شخصیت. میں ان کے بارے میں ایک واقعہ بیان کیا. کون سا واقعہ؟ جی جب پیشانی کے حصے میں لوہے کی سنکلیاں جو چلی گئی تھیں, کڑیاں جو تھی, ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیشانی مبارک سے اس چیز کو نکالا تھا, تو جس کے نتیجے میں ان کے دانت شہید ہوئے تھے.
ایک اور واقعہ بتاتا ہوں جس سے ان صحابہ اکرام کی عظمت ہمارے دلوں میں اتر جائے اور ہماری نئی نسل کو بتائیں کہ اسلام کے حقیقی ہیرو یہی صحابہ اکرام ہیں۔ ابو عبیدہ وہ صحابی ہیں جب عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کا وقت قریب آیا تو انہوں نے 6 لوگوں کی کمیٹی بنائی کہ میرے بعد کون خلیفہ بنے گا، یہ ذمہ داری میں نہیں لوں گا، آپ لوگ 6 لوگ ڈیسائیڈ کر لو۔ ایک کمیٹی بنائی، اس میں ایک نام عثمان رضی اللہ عنہ، علی رضی اللہ عنہ، طلحہ رضی اللہ عنہ، زبیر رضی اللہ عنہ، عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سعد ابن ابی وقاص، یہ 6 نام تھے۔ پھر 6 لوگوں کو خطاب کر کے کہا، اگر آج ابو عبیدہ زندہ ہوتے تو یہ 6 لوگوں کی کمیٹی نہیں بناتا، صرف ابو عبیدہ کا نام فائنل کر دیتا۔ تو اس سے آپ اندازہ لگاؤ اس امت کا سب سے امانت دار شخص ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ، یا تو ابو عبیدہ کو خلیفہ بنا لو۔ یہاں تک عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش رہے، کیونکہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے عمر رضی اللہ عنہ سے کہا تھا کہ آج تم نہیں بولو گے، کسی صورت تم نہیں بولو گے۔ عمر رضی اللہ عنہ کچھ کہنا چاہ رہے تھے، بار بار ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ روک رہے تھے۔ جب کہا کہ ابو بکر نے جب کہا کہ عمر یا ابو عبیدہ میں سے کسی ایک کو اختیار کرو، یہاں پر صبر کی حد کراس ہو گئی اور آگے بڑھ کر عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، تمہیں نہیں پتا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں مسجد نبوی کی امامت، جو کہ آخرت کی امامت ہے، اس آخرت کی امامت کے لیے ابو بکر کا انتخاب کیا، یہ جو خلافت ہے جو دنیا کی امامت ہے، کیا ہم دنیا کی امامت کے لیے ابو بکر کے نام پر راضی نہیں ہو سکتے؟ ایک ہی جملہ تھا، سب نے کہا کس شخص کو گوارا دے گا، کس کی طبیعت چاہے گی کہ ہم میں سے کوئی ابو بکر سے آگے بڑھے۔ یہ کہہ کر سب سے پہلے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، پھر ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، پھر اس کے بعد انصار، پھر مہاجرین، اس طرح بیعت کا معاملہ، خلافت کا معاملہ جس میں تلواریں نکل سکتی تھی، منٹوں میں صحابہ اکرام نے حل کر دیا۔ پھر اس کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو جملہ کہا وہ بہت ہی عمدہ جملہ تھا، کہا کہ یہ جو خلافت ہے پوری زندگی میں کبھی دن میں نہ رات میں نہ تنہائی میں نہ کسی کے سامنے، کبھی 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 میں نے اس کی تمنا نہیں کی تھی، لیکن آج یہ خلافت کی ذمہ داری میرے سر جو ڈالی گئی ہے یہ کوئی معمولی ذمہ داری نہیں ہے، یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ اب دیکھیے اس خلافت کی جو 2 سال کی مدت ہے، میں نے مغرب سے پہلے کہا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے 2 سال کی مدت میں وہ کام کیے ہیں جو 200 سال 2 صدی کے کام تھے۔ تب وہ کیا کام ہے جو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیے؟ ان میں سے 5 اہم کاموں کا ہم ذکر کریں گے انشاءاللہ۔ سب سے پہلا کام، اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فوج کو بھیجنے والا کام، اس کی تفصیل میں میں آؤں گا۔ دوسرا کام، ارتداد کی جو لہر، لوگ مرتد ہو رہے تھے، اسلام چھوڑ کر پلٹ رہے تھے، مکہ، مدینہ، طائف، یہ 3 شہروں کو چھوڑ کر سب لوگ اسلام چھوڑ رہے تھے، اس فتنے کا قلع قمع کیا۔ پھر تیسرا کام، مسیلمہ کذاب کے ساتھ جو جنگ تھی، اس کے پاس 50,000 کی فوج تھی، ایک زبردست جنگ صحابہ اکرام اور ان کے درمیان ہوتی ہے جس میں 1200 صحابہ اکرام شہید ہوئے، جس میں 70 حافظ قرآن تھے۔ اس واقعے کے بعد قرآن مجید کہیں ضائع نہ ہو جائے یہ ڈر پیدا ہوا اور پورے قرآن مجید کو جمع کرنے کا کام کیا۔ یہ کون سا کام؟ تیسرا، نوٹ کر رہے ہیں آپ لوگ؟ اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجنے والا کام، دوسرا کام ارتداد پر خدگن لگا دی، روک تھام ہو گئی، تیسرا قرآن مجید کو جمع کرنے کا کام، اور چوتھا جزیرت العرب
کے باہر اسلام پھیلانے کا کام، روم، فارس، مصر، لیبیا، افریقہ، ان تمام خطوں میں اسلام پھیلانے کے مشن پر لگ گئے۔ اور پانچواں کام اور چھٹا کام، جب لوگ مرتد ہونے لگے، وہیں پر کچھ لوگ ایسے پیدا ہوئے جو زکات کا انکار کرنے لگے۔ قرآن مجید کی آیت ہے، خود من اموالہم صدقہ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھوں سے ان کی زکات لیں، پھر زکات لینے کے بعد ان کو دعا کریں۔ تو اس آیت سے کچھ لوگوں نے استدلال کیا، جب زکات لینے والے نہیں رہے اور دعا کرنے والے نہیں رہے تو اب زکات ہی نہیں دینا ہے۔ ایسا دماغ دوڑائے اور ایک جماعت زکات کا انکار کرنے لگی، ایک جماعت مرتد ہو گئی اور ایک جماعت خود نبی ہونے کا دعویٰ کرنے لگے۔ مسیلمہ کذاب خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں آیا تھا، اسلام لانے کی ایک شرط لگائی کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں اسلام لانے کے لیے تیار ہوں، لیکن شرط کیا ہے؟ کہ تمہارے بعد نبوت وہ مجھے میراث میں ملنی چاہیے، تمہارے بعد میں نبی۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، یہ نبوت ہے، کوئی میراث نہیں ہے۔ تو یہ مسیلمہ کذاب اس وقت کے بعد، جب اس واقعے کے بعد فوراً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوتی ہے، اس کے بعد یمامہ جو ریاض کا علاقہ ہے، اس علاقے میں جا کر اپنے قبیلے والوں کے درمیان، حنفیہ نامی قبیلہ تھا، اعلان کر دیا کہ میں ہی نبی ہوں، اور اس کے 50,000 فالوورز بھی تھے۔ تو اس طرح مانعین زکات کھڑے ہوئے، مدعیان نبوت، نبوت کے دعوے دار کھڑے ہوئے، یہاں مسیلمہ کذاب کھڑا ہوا، تو یمن میں اسود انسی نامی ایک شخص صنعاء میں کھڑا ہوا۔ جب مرد حضرات کھڑے ہو رہے ہیں تو ایک خاتون بھی کھڑی ہو گئی۔ تو اس طرح فتنے ہی فتنے، مرد حضرات کے ساتھ عورتیں بھی نبوت کا دعویٰ کرنے لگیں۔ اب ان تمام فتنوں کا خاتمہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کس حکمت عملی کے ساتھ کیا، اب آپ دیکھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلا واقعہ ہم لیں گے، اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فوج کو بھیجنے والا معاملہ۔ جنگ اس وقت کے رومن امپائر سے تھی، کیونکہ اس سے پہلے ایک جنگ ہوئی تھی جس میں 3 صحابہ شہید ہوئے تھے۔ کون بتائیں گے وہ جنگ کا نام کیا ہے؟ جنگ موتا۔ اس جنگ میں اللہ کے رسول کے چچازاد بھائی جعفر رضی اللہ عنہ شہید ہو گئے۔ آپ نے 3 سردار بنائے تھے، 3 امیر بنا کر بھیجے تھے، پتا تھا کہ یہ جنگ بڑی خطرناک ہے، جعفر اگر تم شہید ہو جاؤ تو عبداللہ ابن رواحہ کھڑے ہوں گے، عبداللہ ابن رواحہ شہید ہو جائیں تو پھر زید ابن حارثہ یہ کھڑے ہوں گے۔ آپ نے 3 امیر مقرر کیے تھے، اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے تینوں امیر ایک کے بعد ایک کے بعد ایک کے بعد تینوں شہید ہوئے۔ پھر اس کے بعد موت کے چنگل سے ان صحابہ اکرام کو کس صحابی نے بچا کر لایا تھا؟ خالد بن ولید نے موت کے چنگل سے ان صحابہ اکرام کو بچا کر لایا تھا۔ تو اس جنگ کے انتقام کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں وصیت کی تھی کہ اسامہ بن زید کی نگرانی میں فوج جائے گی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فوراً وفات ہو جاتی ہے، اسی وصیت کی اور وفات ہو گئی۔ تو اس موقع پر ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اعلان کیا کہ تدفین ہو چکی ہے اب، اور تم میں سے ہر ایک جہاں سے فوج نکلنا ہے، اس علاقے میں، جرف کہتے ہیں، اس علاقے میں جا کر تیاریاں کریں۔ جیسے ہی یہ حکم دیا گیا تو اس موقع پر مختلف قسم کی رائے آنے لگی۔ کسی نے کہا، مدینے کے حالات اور سچویشن اس قابل نہیں ہے کہ اس موقع پر اسامہ رضی اللہ عنہ کی فوج کو بھیجا جائے، یہ مناسب نہیں ہے، ایک رائے۔ پھر کسی نے کہا، اسامہ 17 کا نوجوان ہے، غلام ہے، اس کے باپ بھی غلام، اسامہ کو فوج کا لیڈر بنا کر بھیجنا درست نہیں ہے۔ پھر ایک رائے آئی، اللہ کے رسول نے اسامہ کے انڈر میں ابو بکر اور عمر کا نام رکھا ہے، تو یہ
حکمت عملی اور فلاں فلاں، اس حساب سے اس فوج کا جانا مناسب نہیں ہے۔ تو اس موقع پر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے جو تاریخی الفاظ کہے تھے وہ سننے کے قابل ہیں۔ اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ کی فوج بھیجتے وقت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا، اگر مجھے پتا چلے کہ پورے مدینے میں موذی جانور، تکلیف دینے والے جانور، جنگلی جانور پورے مدینے پر حملہ آور ہونے والے ہیں، اور پتا چلا کہ پورے مدینے میں تنہا ابو بکر ہے، ایسی سچویشن ہو تب بھی اسامہ کا لشکر جا کے رہے گا۔ کیوں؟ کیونکہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت ہے، اور میں اللہ کے رسول کی وفات ابھی تدفین ہوئی ہے، سب سے پہلے اللہ کے رسول کی وصیت کی مخالفت نہیں کر سکتا، لازمن جانا ہوگا۔ اگر وہ فوج کے ساتھ نہیں جائے گا تو روم کے علاقے تک چلا کر بھیجوں گا۔ اس طرح سخت الفاظ سے انہوں نے اس فوج کو بھیجا۔ تقریباً 40 دن تک یہ فوج باہر رہی، پھر 40 دن کے بعد یہ فوج دوبارہ آئی۔ دیکھیے، اللہ کے رسول کی بات اور صحابی رسول کے عمل کی حکمت عملی دیکھیے۔ گرچہ اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ کے جانے سے وہاں کوئی جنگ نہیں ہوئی، لیکن اس کا فائدہ کیا ہوا، کون بتا سکتے ہیں ہسٹری سے دلچسپی رکھنے والے، کہ اس فوج کے جانے سے کیا فائدہ ہوا؟ میں نے بتایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد مکہ، مدینہ، طائف چھوڑ کر ہر علاقے میں، ریاض، یمن، ہر جگہ کئی فتنے کھڑے ہوئے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جس رخ بھیجا تھا، جس سمت بھیجا تھا، وہ کون سی لائن ہے؟ مدینہ، خیبر، العلا، تبوک، اس طرح یہ بیلٹ تھا۔ یقین مانیے، یہ جو 800 کلومیٹر کا بیلٹ ہے، اس پورے بیلٹ میں کوئی نبوت کا دعوے دار نہیں کھڑا ہوا، کوئی مانین زکات، زکات کا انکار کرنے والے پیدا نہیں ہوئے، کوئی مرتد نہیں ہوئے۔ کیوں؟ کیونکہ اس 800 کلومیٹر کے بیلٹ میں وفات رسول کے اس نازک موقع پہ ایک فوج مدینے سے نکل کر 3000 کی فوج جا کر واپس آ رہی ہے۔ سب سے پہلے تو رومن امپررز کے وہاں تک، اس علاقے تک مسلمانوں کا ایک دبدبہ بیٹھ گیا کہ بھئی یہ کیسے لوگ ہیں، ابھی ابھی رسول کی وفات ہوئی ہے، اس سچویشن میں بھی یہ 3000 کی فوج 800 کلومیٹر سفر کر رہی ہے، ایک ان پر دبدبا۔ اور پورے فوج جب ایک راستے سے گزرتی ہے اور واپس آتی ہے، تو جو پورا بیلٹ ہے، ان سب کو یقین ہو گیا کہ جب 3000 کی فوج نکلی ہے تو مدینے میں کتنے ہزاروں کی فوج ہوگی، اس لیے اس پورے بیلٹ میں کوئی مرتد نہیں ہوا، کوئی نبوت کا دعوے دار نہیں کھڑا ہوا، اور کوئی زکات دینے سے انکار نہیں کیا۔ پھر اس کے بعد دوسرا ایک معاملہ تھا ردت، لوگ جو مرتد ہونے لگے، یہ بہت بڑا فتنہ تھا جس میں ایک بڑی تعداد کھڑی ہوئی۔ تو اس موقع پر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اتنے اچھے انداز میں اس مسئلے کا حل نکالا، کیونکہ جو لوگ مرتد ہو رہے تھے اس میں سے کچھ لوگ زکات کا انکار کرنے والے تھے۔ زکات کے انکار کرنے والوں سے آپ نے کھلے الفاظ میں کہا، صحابہ تعجب کا اظہار کر رہے تھے، خود عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو بکر صدیق سے آ کر کہہ رہے تھے کہ یہ تو زکات کا انکار کر رہے ہیں، ان سے جہاد کی کیا ضرورت ہے، ان کے خلاف تلوار اٹھانے کی کیا ضرورت ہے، صرف زکات ہی کا تو معاملہ ہے۔ اس موقع پر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، جو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ قرآن مجید میں نماز اور زکوٰۃ کا ذکر ہر جگہ ساتھ ہوا ہے، اور جو شخص نماز اور زکوٰۃ کے درمیان فرق کرے میں اس کے خلاف جہاد کروں گا۔ پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے یہ کہا، صرف
زکات نہیں دینے پر نہیں بلکہ اللہ کے اور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب زکات دینے کے لیے اونٹ لے کر آتے تھے، اونٹ کی جو رسی لاتے تھے، اگر رسی نہیں دیں گے تب بھی میں ان کے خلاف محاذرائی کروں گا، اس طرح سخت موقف اختیار کیا، یہاں تک کہ خود عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ابو بکر کے ایمان کو دیکھ کر مجھے شرح صدر ہوا اور میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے موقف کو اپنانے لگا۔ پھر آپ نے اس حسن ترتیب کے ساتھ طلحہ اسدی یمن کون جائیں گے، مالک ابن نویرہ کا جو فتنہ ہے اسے کون ختم کریں گے، مسیلمہ کذاب کا فتنہ کون ختم کریں گے، یہ مکمل ایک اسٹریٹجی بنائی، 11 فوجوں کی ٹکڑیاں بنائیں جو 11 حصے میں مدینے سے نکل کر 11 حصوں میں پھیل گئے، اور جتنے مدعیان نبوت تھے، مرتدین تھے، مانعین زکات تھے، ان سب کے فتنے کو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی وفات سے پہلے انہوں نے حل کر کے دکھلایا۔ اور اللہ کے رسول کے زمانے میں جو مدینے کی ایک جو اہمیت تھی، جو دبدبہ تھا، جو خوف تھا، اس خوف اور دبدبے کو واپس لا کر دکھلایا۔ اور اس میں ایک چیز جو زبردست دیکھنے کو ملی کہ مسلمان صحابہ اکرام، انہیں آگے چل کر پوری دنیا کو فتح کرنا تھا، تو یہ جو مدعیان نبوت اور مرتدین اور مسیلمہ کذاب، ان لوگوں کے ساتھ جو جنگیں ہوئیں اس سے انہیں ٹریننگ ملی جس سے وہ آگے چل کر دنیا کو فتح کر سکے۔ اب ایک اور مسئلہ تھا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے عہد میں، وہ ہے قرآن مجید کو جمع کرنے کا مسئلہ۔ جیسے کہ میں نے بتلایا 1200 صحابہ شہید ہوئے، 70 حافظ قرآن شہید ہوئے، تو اس موقع پر عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے مشورہ دیا کہ ہمیں قرآن کو جمع کر لینا چاہیے۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے اصرار سے اللہ تعالی نے ابو بکر کو شرح صدر عطا کیا، پھر قرآن مجید کو جمع کرنے کا معاملہ عمل میں آیا۔ تو قرآن مجید کو جمع کرنے والے صحابی یا قرآن مجید کو جمع کرنے کی ذمہ داری زید ابن ثابت کو دی گئی۔ زید ابن ثابت وہ ہیں جو اللہ کے رسول کے زمانے میں قرآن مجید لکھا کرتے تھے۔ تو اس طرح زید ابن ثابت کہتے ہیں کہ اگر مجھے ایک پہاڑ کو ایک جگہ سے دوسرے جگہ شفٹ کرنے کا حکم دیا جاتا تو یہ اتنا مشکل کام نہیں تھا جتنا مشکل کام قرآن مجید کے پاروں کو، سوروں کو، آیتوں کو لکڑی اور ہڈیوں اور کھجور کے تنوں اور درختوں میں لکھے ہوئے جو آیتیں جو منتشر تھے ان آیتوں کو جمع کرنے کا کام ایک جگہ سے دوسرے جگہ پہاڑ منتقل کرنے سے زیادہ سخت کام تھا۔ دیکھیں ایک اہم کام جو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا وہ یہ تھا کہ اکثر ہم عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف جو نسبت کرتے ہیں کہ روم اور فارس کو انہوں نے فتح کیا، پریزنٹ 54 کنٹریز کا ایریا جتنا وسیع ہے اتنا بڑا ایریا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے عہد میں عمر رضی اللہ عنہ نے فتح کیا، یقیناً عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فتح کیا، لیکن اس کی جو پلاننگ تھی، اس کی جو اسٹریٹجک تیاریاں تھی، اس کے لیے ذہن سازی کا کام، اس کے لیے ایک نقشہ تیار کرنے کا کام، وہ کام ابو بکر صدیق نے اس کی بنیاد رکھی تھی، جس بنیاد پر آگے چل کر عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے پورے روم و فارس، یہ دو عظیم سلطنتیں، ان میں سے کسی ایک سلطنت کو فتح کرنا لوہے کے چنے چبانے کے برابر تھا۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے بیک وقت ایٹ اے ٹائم ان دونوں سلطنتوں کو زیر کیا اور اسلامی پرچم کی کامیابی اور فتح مندی کے پرچم کو لہرایا۔ اس کی بنیاد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں رکھی گئی تھی۔ تو اس طرح ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے سلسلے میں ہم لوگوں نے مختصر طور پر اہم اہم معلومات لینے کی کوشش کی، کیونکہ مزید اگر ہم تفصیل میں جائیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے دوسرے ٹاپک میں ہم داخل نہیں ہو سکتے۔ تو آخری ایک بات کہہ کے
ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعے پر ہم رکتے ہیں اور عمر رضی اللہ عنہ کی سیرت میں منتقل ہوتے ہیں. جب وفات کے لمحات قریب آئے تو اس موقع پر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سادگی دیکھیے، ان کے تواضع کو دیکھیے، ان کے اخلاق کو دیکھیے، ان کی امانت کو دیکھیے. بیٹی کو بلا کر کہتے ہیں، اے عائشہ، گھر میں جو پیالہ ہے جس سے ہم پیتے تھے اور گھر میں جو اونٹنی ہے جس کا دودھ ہم پیتے تھے اور گھر میں جو میری چادر ہے جس کو میں استعمال کرتا تھا، جب میری موت ہو جائے تو عمر کے حوالے کرنا. امانت کے باب میں یہ بہت بڑی بات ہے. انہوں نے سوچا کہ میری زندگی میں ہو سکتا ہے غلطی سے بھی اگر کوئی چیز بیت المال سے استعمال میں آ جائے تو ان چیزوں کو دے کر اپنے گھر کی برتنے کی چیزیں، اونٹنی جس کا دودھ پیا کرتے تھے، برتن جس سے وہ پیا کرتے تھے، چادر جو وہ اوڑا کرتے تھے، اپنا سب کچھ بیت المال کے حوالے کیا. تو اس موقع پر عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا تھا، لقد اتعبت من بعدك یا ابا بکر، اے ابو بکر، تم نے اپنے بعد آنے والوں کو بہت تکلیف میں ڈال دی. تم نے یہ جو زاہدانہ، عابدانہ، تواضع، عاجزانہ جو زندگی گزاری ہے، اب تمہارے بعد جو آئیں گے، جو تم کو آئیڈیل اور نمونہ بنائیں گے، سمجھیے تم نے ان کو بڑی تکلیف میں ڈال دی. تو اس طرح ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پورے 2 سال 3 مہینے اور 10 دن تقریباً ان کی خلافت رہی، اور اتنی ہی عمر میں جتنی عمر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی، 63 کے ایج میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات ہوتی ہے. یہ وہ عظیم شخصیت ہے جن کے بارے میں صحابہ کا بیان تھا، خود عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان تھا کہ اگر پورے مومنوں کے ایمان کو ایک پلڑے میں رکھا جائے اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے ایمان کو ایک پلڑے میں رکھا جائے تو ابو بکر صدیق کا ایمان غالب ہوگا. یہ دوسرا سٹ. تو اس طرح علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بہت بڑی شہادت دی ہے. دیکھیے اکثر شیعہ حضرات ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اور عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بغض کرتے ہیں، خود علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک گواہی دیکھیے، وہ بھی دیجیے، یہ لے کر وہ سیٹ دیجیے. خود علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، سب سے زیادہ ورڈ کلمات جو میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنے وہ یہ تھے کہ میں نکلا میرے ساتھ ابو بکر و عمر، میں مسجد میں داخل ہوا میرے ساتھ ابو بکر و عمر، میں گھر سے باہر نکلا میرے ساتھ ابو بکر و عمر. تو ابو بکر و عمر اتنا ساتھ رہے، صرف دنیاوی زندگی میں نہیں بلکہ وفات کے بعد بھی، تدفین بھی ہوئی تو ساتھ ساتھ ہوئی. تو اس طرح ہم نے پہلے خلیفہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت سے اب ہم فارغ ہو چکے ہیں. اب ہم بلا تاخیر عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت میں منتقل ہوتے ہیں. معزز سامعین، عمر رضی اللہ تعالی عنہ یہ وہ عظیم شخصیت ہے جو مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ تھے، جو امیر المؤمنین کے لقب سے ملقب ہوئے تھے، جن کے القاب میں سے ایک لقب الفاروق ہے. الفاروق، حق اور باطل میں فرق کرنے والا. عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں اسلام بہت دور دور تک پھیل گیا تھا. میں نے جسے بتلایا، پریزنٹ 54 کنٹریز کا جو رقبہ ہے، اتنے بڑے رقبے پر عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت، جس میں مکمل عراق، ایجپٹ، لیبیا، شام، ایران، خراسان، ترکیہ کے حدود تک، ارمینیا، سجستان، بیت المقدس، یہ سب کچھ عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے عہد میں
اسلام کے زیر سایہ آ چکا تھا۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ وہ شخصیت ہیں جنہوں نے اسلامی تاریخ کی بنیاد رکھی۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ وہ عظیم شخصیت ہیں جن کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے مانگ کر لیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تھی، اللہم اعز الاسلام بعمر ابن الخطاب۔ پہلے تو ابو جہل یا عمر دونوں میں سے ایک کو اسلام کی ہدایت دے، توفیق دے، اس طرح کا سوال کیا، پھر اس کے بعد خصوصی طور پر عمر کو مانگا ہے اللہ کے رسول نے، مانگ کر لیا ہے، اللہم اید الاسلام بعمر، اے اللہ عمر کے ذریعے اسلام کی تائید فرما۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ یہ وہ صحابی ہیں جن کی عظمت کا اندازہ آپ اس سے لگا سکتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، لو کان بعدی نبی لکان عمر، میرے بعد اگر کوئی نبی بننے کے قابل ہے تو وہ ہے عمر ابن الخطاب۔ اس عظیم ہستی کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس راستے سے عمر گزرتے ہیں اس راستے سے شیطان بھی ٹریک بدل لیتا ہے، کیونکہ اس میں عمر ابن الخطاب آ رہے ہیں۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ جب تک اسلام قبول نہیں کیے تھے اس وقت تک مسلمان بڑی کمزوری کی حالت میں تھے، بہت مشکل مرحلے سے گزر رہے تھے، لیکن عمر رضی اللہ تعالی عنہ جیسے ہی اسلام قبول کیے مکہ میں مسلمان کھل کے عبادت کرنے لگے۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ جب اسلام قبول کیے تو پہلی بار مسلمانوں نے ببانگ دہل کعبۃ اللہ کے صحن میں جا کر نماز پڑھی۔ یہ عمر ہیں جب اسلام قبول کیے تو ڈنکے کی چوٹ پر اسلام کے قبول ہونے کا اعلان کیا، اور اس موقع پر ایک شخص تھا معمر الجمحی، یہ ایسا شخص تھا جو آج کا جو واٹس اپ یونیورسٹی ہے، جنگل کی طرح، جنگل میں آگ لگانے کی طرح خبر پھیلانے والا شخص، پورے عرب میں مشہور تھا معمر الجمحی۔ اس شخص کو بلا کر کہا کہ اے معمر، پورے عرب میں اعلان کر دو کہ عمر ابن الخطاب اسلام میں داخل ہوا ہے۔ یہ وہ شخصیت ہیں، جب ہجرت کا وقت آیا تو ہجرت کے موقع پر بھی ڈنکے کی چوٹ پر ہے کوئی جو اپنی بیویوں کو بیوہ اور بچوں کو یتیم بنانا چاہتا ہے، آئے اور عمر کو روکے۔ تو اس عظیم المرتبت شخصیت کے بارے میں آج جاننے کی کوشش کریں گے۔ قرآن مجید کی بے شمار آیتیں، انشاءاللہ تفصیل سے ہم اس کا ذکر لیں گے، انشاءاللہ سنیں گے کہ قرآن مجید کی آیتیں عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی تائید میں نازل ہوتی تھی، اور اللہ تعالی نے عمر کی زبان پر سکینت اور حق کو جاری کر دیا تھا، اور اللہ کے معاملے میں کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کا ڈر ان کے دل میں نہیں تھا۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ، جیسے کہ میں نے بتلایا، ایک ہی پیریڈ میں، ایک ہی عہد میں ایسے جانباز سپاہی اور صحابہ ان کا ساتھ دیے، خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ، ابو عبیدہ بن عامر الجراح، خالد بن ولید رضی اللہ عنہ، عمر بن العاص رضی اللہ عنہ، یہ ایسے نام ہیں جنہوں نے تاریخ کا رخ موڑا۔ ابو عبیدہ بن عامر الجراح، فلسطین کے فتح کا موقع قریب تھا، کل کی صبح سمجھیے فلسطین فتح ہونے والا ہے، عمر رضی اللہ تعالی عنہ مدینے سے فلسطین تک اونٹ پر سواری کر کے پہنچتے ہیں، کپڑوں میں تیوند لگے ہوئے ہیں، پیوند سے بھرے پڑے ہیں، پھٹے پرانے کپڑے ہیں، اور ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ جا رہے ہیں، کیونکہ ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ بیت المقدس، اردن، حمص، اس علاقے کے جرنل تھے۔ ایک جگہ ایسی آئی کہ تالاب جیسا
پانی کا حصہ تھا اس کو کراس کر کے جانا تھا، تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے موزے کھاندے پہ ڈالے ہوئے ہیں. ذرا تصور کیجئے آپ، امیر المؤمنین، مسلمانوں کا بے تاج بادشاہ، مسلمانوں کا سردار، مسلمانوں کا خلیفہ بیت المقدس فتح کرنے جا رہا ہے، اور کپڑوں میں پیوند کاری اور موزے جو ہیں کاندھے پر ہیں. اس منظر کو دیکھ کر ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے کہا، کل کے دن ہم بیت المقدس فتح کرنے جا رہے ہیں، اگر لبادہ لباس اگر تھوڑا عمدہ ہو تو بہتر ہوتا. یہ لفظ نکلنا تھا تو عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ نے کہا، اے ابو عبیدہ، اگر یہ جملہ تمہارے علاوہ کسی اور کی زبان سے نکلتا تو آج اس کی خیر نہیں تھی. سن لو، سن لو اے ابو عبیدہ، نحن کنا اذل قوم اعزنا اللہ بالاسلام. سن لو اے ابو عبیدہ، ہم دنیا کی سب سے ذلیل ترین قوم تھے، اسلام نے ہمیں عزت بخشی ہے. مهما ابتغينا العز في غيره اذلنا الله. اسلام کے علاوہ عزت ہم ادھر سے ادھر سے تلاش کرنے جائیں گے تو اللہ ہمیں ذلیل کر دے گا. یہ تاریخی جملہ تھا جو ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ، ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں میں نے پہلے ہی بتایا، یہ کوئی معمولی ہستی نہیں ہے، کہا اے ابو عبیدہ، تمہارے علاوہ اگر کوئی اور ہوتا تو تمہاری خیر نہیں تھی. انہوں نے ایسے رعایا کو تیار کیا تھا. مصر کو فتح کرنے جا رہے ہیں، عمرو بن العاص، یہ بھی ایک بڑی عظمت والی شخصیت، عرب میں اتنا چالاک شخص کوئی نہیں آیا. یہ سب ہمارے صحابہ ہیں. اصل ہم لوگ اتنے، ہمارا لیول اتنا گرا ہوا ہے، فلاں فلاں یہ ننگے ناچنے والوں کو، یہ پیسوں کے لیے کھیل کودنے والوں کو، سیاست میں وقت لگانے والوں کو آئیڈیل اور ہیرو سمجھ جاتے ہیں. حقیقت میں دیکھا جائے تو ان صحابہ اکرام سے بڑھ کر کوئی ہیرو نہیں ہے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمر بن العاص، چلو ایک واقعہ بیان، میری زبان پہ وہ بار بار آ رہا ہے، وہ میں چاہ رہا ہوں بیان ہی کر دوں. عمر بن العاص جب فلسطین کو فتح کرنے جا رہے تھے تو سامنے جو شخص تھا جس سے ٹکر تھی، اس کا نام ارطبون تھا. وہ بڑی مشکل سے فلسطین فتح ہی نہیں ہو رہا تھا، تو عمر بن العاص نے اپنے آپ کو جھوکم میں ڈالا اور ایک رسک لے لیا، خود امبیسڈر بن کے اس کے دربار میں پہنچ گئے. وہ جنرل ہیں، ایک معمولی آدمی کسی کو بھیج سکتے تھے، کسی بھی فوجی کو بھیج سکتے تھے گفتگو کے لیے، خود جنرل ارطبون کے سامنے چلے گئے. جب ڈسکشن ہو رہی تھی جنگ کے بارے میں، ارطبون کو اندازہ لگ گیا یہ کوئی معمولی شخص نہیں ہے، یہ عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ کا خاص اور جو عمر بن العاص ہیں ان کے خاص لوگوں میں سے ہیں، یا وہی عمر بن العاص ہے. اس حد تک اسے شک آ گیا. تو اس نے فوراً گیٹ مین جو ہوتے ہیں ان کو اطلاع دے دی کہ یہ شخص جیسے ہی باہر آئے گردن اڑا دو، یہ خطرناک آدمی ہے، جیسے ہی ہماری گفتگو، جو بھی گفتگو وہ ختم ہو، باہر آ جائے تو اس کا سر قلم کر دو. گردن اڑنے ہی والی ہے. اس موقع پر جو پینترا بدلا عمر بن العاص رضی اللہ عنہ نے، کہا اے ارطبون، آپ سے مل کر بڑی خوشی ہوئی، میری خواہش ہے کہ کل کے دن عمر بن العاص کے انڈر میں 10 لوگ ہیں جن سے عمر بن العاص مشورہ کرتے ہیں، ان میں سے میں ایک ہوں. میری تمنا ہے کہ کل کے دن پورے 10 کے 10 کی جو کیبنٹ ہے ان کے ساتھ میں آ کر آپ سے ملنا چاہتا ہوں. یہ کہنے کے ساتھ اسے اور مزید لالچ پیدا ہوئی، کہا ایک کو ختم کرنے کا کیا فائدہ، کل تک انتظار کرتے ہیں، 10 کے 10 آئیں گے ختم کر دوں گا. تو اس طرح موت کے چنگل سے جا کر واپس آئے. یہ ہیں عمر بن العاص رضی اللہ عنہ جنہوں نے مصر فتح کیا. جب مصر فتح کرنے کے لیے گئے تو مصر فتح نہیں ہو رہا تھا، کافی ڈیلے، کافی تاخیر ہو رہی تھی. عمر رضی اللہ عنہ مدینہ میں بیٹھ کے ہر چیز کا فالو اپ کرتے تھے. عمر رضی اللہ تعالی عنہ ایک ایسی شخصیت تھی کہ خود مدینہ میں
پہرا دیتے تھے، مدینے میں پہرا اس لیے دیتے تھے کہ پورے مدینے والے سکون کی نیند سوئیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر عراق کے کنارے بھی اگر کوئی سواری اونٹ لڑکھڑا کر گر جائے تو کل قیامت کے دن اللہ مجھ سے سوال کرے گا۔ بہت عظیم شخصیت تھی۔ جب مصر فتح نہیں ہو رہا تھا تو لیٹر لکھ رہے کیوں فتح نہیں ہو رہا ہے؟ کہا شاید ہمارے گناہوں کی وجہ سے فتح نہیں ہو رہا ہے۔ تو اس کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو انڈر میں کام کرنے والے تھے ان کی صلاحیت دیکھیے، کہا اے عمر بن العاص، میں چار صحابہ کو بھیج رہا ہوں، یہ جو چار ہیں ہر ایک ہزار ہزار کے برابر ہے۔ ان میں ایک عبادہ ابن الصامت، عبداللہ ابن الزبیر، مسلمہ بن مخلد اور قعقع بن عمر، ان چار صحابہ کو بھیجا اور چار صحابہ جیسے ہی مصر پہنچے ایجپٹ کو فتح کر لیا۔ کیا اذان کا وقت ہو گیا کیا؟ بسم اللہ والحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وبعد۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے جہاں بے شمار کارنامے ہیں، میں نے جسے بتلایا یہ ہماری تاریخ ہے، یہ ہمارے اسلاف کی تاریخ ہے، یہ ہمارے صحابہ کی تاریخ ہے۔ ان کی عظمت کو سمجھنا اور اس تاریخ سے واقفیت یہ وقت کی ضرورت ہے۔ ہماری نئی نسل کو اس تاریخ پر نشو نما کرنا، ان کو تیار کرنا، یہ حالات حاضرہ کا مطالبہ ہے۔ معزز سامعین، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ وہ پہلی شخصیت ہیں جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت کو پورا کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت تھی کہ جزیرۃ العرب میں یہودی نہ بسیں، سب سے پہلے جزیرۃ العرب کو یہودیوں سے پاک کرنے والی عظیم شخصیت عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ کی تھی۔ اسلامک کیلنڈر، ہجرت تو اللہ کے رسول کے زمانے ہی میں ہو گئی تھی، لیکن ہجری کیلنڈر کی بنیاد رکھنے والی شخصیت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی تھی۔ اپنے دور خلافت میں انہوں نے اوقاف کا ایسا منظم سسٹم دنیا کو دیا جس کے بعد پوری دنیا میں وقف کے نظام سے دنیا متعارف ہوئی۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے بیت المال کا سسٹم، اس سسٹم سے دنیا کو متعارف کروایا۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے شہر کے شہر آباد کیے، کوفہ اور بصرہ جیسے نئے نئے شہروں کو آباد کیا۔ اس کی ایک حکمت یہ ہے کہ پہلے ہوا کرتا تھا کہ مدینہ ایک مین جنکشن ہوا کرتا تھا، فتوحات، اسلامی پرچم بلند کرنے کے لیے صحابہ مختلف حصوں پر جاتے، واپس ان کو مدینہ آنا ہوتا، لیکن آپ نے اس کا دائرہ اتنا وسیع کیا کہ آگے الگ اسٹیشنز بنائے بصرہ اور کوفہ، تاکہ مدینہ تک آنے کی ضرورت نہ پڑے، اسلامی فوج واپس صرف کوفہ اور بصرہ، ان فسطاط، ان علاقوں کو آئے اور اسلامی فتوحات کا جو بری اور بحری راستہ ہے اس سلسلے کو کنٹینیو کرے۔ اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو نظام خلافت کا جو سسٹم تھا اس میں سے ایک چیز یہ تھی کہ موسم حج میں تمام گورنروں کو مکہ آ کر مکمل سال بھر کا حساب و کتاب دینا یہ ضروری ہوا کرتا تھا، اور عمر رضی اللہ عنہ کے ہاتھ میں ایک درہ، ایک چابک ہوا کرتا تھا۔ صحابہ کہتے تھے کہ تلوار سے اتنا ڈر نہیں لگتا تھا جتنا عمر کے درے سے لوگوں کے دلوں میں خوف اور دہشت چھائی ہوئی تھی۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ وہ پہلے خلیفہ ہیں جنہوں نے رسمی طور پر پہلی بار دینار و درہم اسلامی حکومت میں چھاپ کر دکھائے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ وہ صحابی ہیں جنہوں نے بیت المقدس کو فتح کیا، عیسائیوں کے ہاتھ سے بغیر لہو کا ایک قطرہ بہائے عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے یہودیوں، عیسائیوں سے بیت المقدس کو واپس لیا۔ اور عمر رضی اللہ عنہ کے عہد میں
30,000 احتیاطی فوج ہمیشہ تیار رہتی تھی. عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے لوگوں کے لیے مہمان خانے بنوائے، اناج اور غلے کے سٹورز تیار کیے، اور پتہ ہے کہ موجودہ عہد کا 54 یعنی کنٹریز کے برابر ان کا رقبہ ہوا کرتا تھا. تو اب ہم جاننے کی کوشش کرتے ہیں عمر رضی اللہ عنہ کے حوالے سے. جیسے ہم نے ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے نام، کنیت اور لقب میں نے پوچھا تھا، تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام تو میں نے بتا دیا، لقب اور کنیت کون بتلائیں گے؟ لقب کیا تھا؟ فاروق. اور کنیت ابو حفص. اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو سلسلہ نسب ہے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتویں جو دادا تھے کعب بن لوئی، وہاں تک جا کر یہ سلسلہ نسب پہنچتا تھا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح خاندان قریش سے آپ کا تعلق ہے، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تعلق بھی خاندان قریش سے ہے. آپ کے والد بہت سخت مزاج تھے، کام نہیں کرتے تو سختی کرتے، کام کرتے تب بھی ڈانٹتے. تو عمر رضی اللہ عنہ کی تربیت بڑے سخت ماحول میں ہوئی تھی. اور عمر رضی اللہ عنہ کی جو والدہ ہیں حنتمہ بنت حاشم، یہ ابو جہل کی بہن تھی، رشتے میں ابو جہل ماموں لگتے تھے. اور آپ کی جو پیدائش ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش عام الفیل کو ہوئی تھی، جس وقت ابرہا کے ہاتھیوں کا واقعہ ہوا. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی پیدائش اس واقعے کے 3 سال بعد، اور عمر رضی اللہ عنہ کی پیدائش اس واقعے کے 13 سال بعد ہوئی ہے. 13 سال بعد، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عمر میں 13 سال چھوٹے تھے. زمانے جاہلیت ہی میں ایک مقام تھا ان کا. مشرکین مکہ اگر سامنے کسی قبیلے سے جنگ ہو جاتی تو اس موقع پر انہیں سفیر اور امبیسڈر بنا کر بھیجتے تھے. ان کی سختی کا اندازہ ان کی بہن اور بہنوی جب اسلام لائے تو انہوں نے ان کی بہن اور بہنوی پر جو ظلم و ستم ڈھائے، اس سے ان کی سختی کا اندازہ آپ کو ہو سکتا ہے. صحابہ اکرام کہتے تھے کہ عمر تو دور کی بات، عمر کا گھڑا بھی اسلام قبول نہیں کرے گا، کیونکہ اسلام سے اتنی انہیں نفرت ہے. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے مانگ کر عمر ابن الخطاب کو طلب کیا اور دعا کی تھی، اللہم اعز الاسلام بعمر. ہجرت کے موقع پر جب صحابیات حبشہ جا رہے تھے، اس منظر کو دیکھا تو اس میں ایک خاتون تھی جو عامر بن ربیعہ کی بیوی تھی، لیلہ بنت ابی حنتمہ. عمر رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہاں جا رہی ہو؟ تو اس خاتون نے کہا ایک اللہ کی عبادت کے لیے تم نے مکہ جیسی سرزمین، اس سرزمین کو تنگ کر رکھا اور ہمیں عبادت کا موقع نہیں دیے. اس واقعے کے بعد عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا دل تھوڑا سا نرم پڑ گیا. پھر اس کے بعد عمر رضی اللہ تعالی عنہ اسلام میں داخل ہوئے تو پورے ڈنکے کی چوٹ پر اسلام کو انہوں نے قبول کیا، پوری قوم ان پر ٹوٹ پڑی. معاملہ یہاں تک پہنچا کہ قریب تھا کہ انہیں شہید کر دیا جاتا اگر عاص ابن وائل، مشرکین میں ایک سسٹم تھا کہ اگر کوئی پناہ دے دے تو اس وقت کوئی مداخلت نہیں کر سکتا، تو عاص ابن وائل نے پناہ دی، ورنہ پورے مشرکین عمر رضی اللہ عنہ پر ٹوٹ پڑے تھے تاکہ ان کا معاملہ تمام کریں. پھر جب اسلام لائے تو ہجرت کا واقعہ ہو، بدر کا واقعہ ہو، احد کا واقعہ ہو، خندق کا واقعہ ہو، صلح حدیبیہ کے واقعات ہوں، ہر معاملے میں اپنا ایک کردار انہوں نے ادا کیا. ان کا جو اسلام تھا یہ مسلمانوں کے لیے ایک فتح مندی سے کم نہیں تھی، اور ایک مشکل پیریڈ سے مسلمان باہر نکلے تھے، اور ان کی جو ہجرت تھی یہ اللہ کی طرف سے ایک بہت بڑی نصرت تھی، اور ان کی جو خلافت تھی پورے امت کے ساتھ یہ رحمت تھی. آپ ذرا سوچ کر دیکھیں ان کے مقام کے بارے میں. خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر رضی اللہ عنہ کے لخت جگر حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا کو اپنے نکاح میں لیا. آپ ان 10 صحابہ میں سے ہیں
جن کو جنت کی خوشخبری دی گئی. آپ کے پیریڈ میں فارس اور روم یہ دو بڑی سلطنتیں زیر ہوئیں. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ مکہ میں عمر رضی اللہ عنہ کے اسلام لانے کے بعد ہم لوگوں نے کھل کر عبادت کی. معزز سامعین، عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے متعلق بے شمار روایتیں ہیں جس میں ان کی فضیلت کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. ایک دفعہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں دیکھا کہ آپ جنت کی سیر کر رہے ہیں، وہیں پر ایک محل دیکھا. محل جب دیکھا تو وہاں ایک خاتون تھی، وضو کر رہی تھی. فرشتے سے پوچھتے ہیں یہ محل کس کا ہے؟ اس فرشتے نے کہا اے اللہ کے رسول، یہ اللہ نے یہ محل عمر ابن الخطاب کے لیے بنایا ہے. عمر ابن الخطاب کا نام آنے کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نگاہیں اس طرف کر لی. عمر رضی اللہ عنہ نے جب کے سامنے جب یہ واقعہ بیان کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں جب اس محل کو دیکھ رہا تھا تو مجھے عمر کی غیرت یاد آ گئی، کیونکہ وہاں خاتون جو وضو کر رہی ہو وہ عمر کے لیے حور العین ہوں گی، تو مجھے عمر کی غیرت یاد آ گئی اور میں نے اپنا چہرہ پھیر دیا تاکہ میری نگاہ عمر کی خاتون پر نہ پڑے. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ کس منزلت اور کس مقام پر فائز تھے. اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اپنا اور ایک خواب بتلایا جس میں آپ کے سامنے لوگ آ رہے ہیں، کسی کا کپڑا کمر تک ہے، کسی کا کپڑا سینے تک ہے، کسی کا کپڑا اور بالکل نیچے والے حصے تک ہے، لیکن ایک شخص آ رہا ہے. خواب میں انہوں نے دیکھا کہ اس کا کپڑا اتنا زیادہ پھیلا ہوا ہے کہ کھینچتے ہوئے اسے لے جانے کی نوبت آ رہی، اتنا زیادہ اللہ نے اسے لبادہ اوڑا ہے. تو کہا اس سے آپ نے کیا مراد لی؟ کہا یہ علم اس سے مراد ہے کہ عمر علم و حکمت میں ڈوبے ہوئے ہیں. اس خواب کی تعبیر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان الفاظ میں کی. انشاءاللہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو خلافت سے پہلے کی خدمات، خلافت کے بعد کی خدمات جو ہے مختصر انداز میں انشاءاللہ پھر ہم لوگ اگر موقع ملے تو نماز بعد مکمل کریں گے انشاءاللہ. بارک اللہ فیکم و شکرا جزیلا.